Sallallahu alayka ya ya Rasulallah wa sallam alayka ya Habibullah Muhammad Mustafa salli alayki aaj mehfil hai subhanallah kibriya salli ala ki aaj mehfil hai muhammad mustafa salli ala ki aaj mehfil hai habib e kibriya salli ala ki آج محفل ہے پر ہو صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ ہر دم پر ہو صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ ہر دم کہ محبوب خدا صلی اللہ کی آج محفل ہے سبحان اللہ محبوب خدا صلی اللہ کی آج محفل ہے وضو سے آئے بیٹھے با ادب بھیجے درود ان پر وضو سے آئے بیٹھے با ادب بھیجے درود ان پر جہاں کے رہنما صلی اللہ کی آج محفل ہے جہاں کے رہنما صلی اللہ کی آج محفل ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ کی آج محفل ہے حبیب کبریا صلی اللہ کی آج محفل ہے فرشتے عالم بالا سے سن سن کر یہ کہتے ہیں فرشتے عالم بالا سے سن سن کر یہ کہتے ہیں چلو نورِ خدا صلی اللہ کی آج محفل ہے چلو نورِ خدا صلی اللہ کی آج محفل ہے سبحان اللہ ہوئے ہیں جس کے فیض نور سے دونوں جہاں روشن ہوئے ہیں جس